عظیم ماں تیرے بیٹے کی لاش آئی ہے، خدا گواہ ہے شہادت کی موت پائی ہے۔ عظیم ماں تیرا نور نظر شہید ہوا، خدا کی راہ میں تیرا پسر شہید ہوا۔ خدا کا شکر ہے میدان سے منہ نہیں موڑا، دہن پہ سینے پہ بازو پہ زخم کھائے ہیں کہ شیر لوٹ رہا ہے کچھار کی جانب، ادو کا خون پیے ہڈیاں چبائے ہوئے، تیرا شہید لہو میں نہا کے آیا ہے۔